فاسٹ آف آل دی آلمائٹی آف مائی ڈیئر اللہ. السلام علیکم ویورس. ویورس اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے, اللہ پاک نے مجھے عمر کی سعادت نصیب عطا فرمائی ہے, یہ میرا پہلا عمر ہے. تو ویورس آج میں آپ کو مکہ شریف اور مدینہ شریف کا ویو کراؤں گا, آپ نے ویڈیو آخر تک دیکھنی ہے. تو ویورس ابھی چلتے ہیں ویڈیو کی طرف. الحمد والنعمة فلوج ہوئے دل ذوق تماشا بھول گیا دل ذوق تماشا بھول گیا Thank you.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول اے انسان، آج تیرے پاس جوانی ہے، طاقت ہے، تیری آواز میں بادلوں سی گرج ہے۔ آج جس زمین پر تو اکڑ کے چلتا ہے، بہت جلد اسی زمین میں کئی من مٹی میں دبا دیا جائے گا۔